बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद उमर शाह और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म। नाजरीन, आज हम बात करेंगे हमारे सुबह पंजाब के शोबा सेहत के हवाले से। खासकर मैं आज बात करूंगा चिल्ड्रन अस्पताल के हवाले से। कुछ दिन पहले एक वीडियो जो वायरल हुई, एक डॉक्टर साहब पे तशद्दुद हुआ, उस पे हम सब ने जो है ना उसकी भरपूर मजम्मत की और उस पे जो है ना वो जो भी मुतलका कार्रवाइयाँ होती रहीं वो हम सब के सामने होती रहीं। लेकिन आज मैं उसी अस्पताल में होने वाली जो खुद के साथ जो मेरे साथ मुझे जलालत का सामना करना पड़ा। मैं सिर्फ ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि अगर मेरा चूंकि जाती तौर पे 3 साल खुद का मेडिकल का तजुर्बा है और मैंने हॉस्पिटल लाइफ को बड़े करीब से भी देखा है, उसके प्रोसीजर्स को भी, उसका तरीकाकार को भी और इलाज मालजे के तरीकाकार को भी अच्छे से मैं वाकिफ हूँ। इसके बावजूद मैं मतलब जो है अपने मामू के बेटे को वहां पे चेकअप करवाने के लिए लेके गया हूँ। तो वहां लेके जाने के बाद मुझे ये अंदाजा हुआ कि अगर मुझ जैसे बंदे को जिसको हाव नाव भी है तरीकाकार की, उसके साथ अगर इस तरह का और इतनी जलालत उसे जो है ना वो फेस करनी पड़ सकती है, तो आम बंदा या वो बंदे जो इतने ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, खासकर जो कि पंजाब लेवल का ये जो हॉस्पिटल है चिल्ड्रन हॉस्पिटल, यहाँ दूर दराज इलाकों से मैंने जो है ना वो मरीज आते देखे। कुछ चीजें जो मैंने नोट की, जो मैंने देखी, जो मेरे साथ हुआ, वो मैं आज इस वीडियो में जो है वो आप सबके सामने आवाम की अदालत में मैं पेश करने जा रहा हूँ। आप ये पूरा प्रोसीजर सुने जिस जिस तरीके से ये हुआ और उसके बाद आपने खुद ये अंदाजा लगाना है कि एक आम आदमी के लिए कितना मुश्किल है अपना इलाज मालजे का काम करवाना। नाज़रीन, मैं अपने मामू जी के बेटे को लेके, जिसकी उम्र 10 साल थी, उसे सांस का प्रॉब्लम था, सांस का मसला आ रहा था। वो जब सांस लेता था तो उसका जो है वो उसको सांस ठीक तरीके से नहीं लिया जा रहा था। तो मैंने, ये जुमेरात का दिन था, ये तकरीबन पिछले हफ्ते की बात है, वीडियो बनाना चाह रहा था लेकिन आगे चूंकि वो कुछ वजूहात की बिना पे मैं उस वक्त ना बना सका, तो मैंने चीजें नोट की थी। जुमेरात के दिन जो है वो मैं गया हूँ, मैंने जाके पर्ची बनवाई है मतलब बच्चे की, और उसके बाद मुझे बताया गया कि आप 14 नंबर में चले जाएं। 14 नंबर जो कि जिसको फिल्टर क्लिनिक कहा जाता है, मैं वहां पे चला गया और वहां पे डॉक्टर ने चेक किया और उन्होंने कहा कि बच्चे को सांस का मसला तो हमें नहीं लग रहा, आप ऐसा करें कि आप साइकोलॉजिस्ट को दिखा लें। आप साइकोलॉजिस्ट का कमरा, इनमें बताया कि दूसरी मंजिल पे आपने जाना है और 223 नंबर कमरा है। जनाबे वाला, आप देखते जाइए कि मेरे कितने चक्कर लगे हैं और पूरे प्रोसीजर में मेरे साथ क्या क्या कुछ हुआ है और आम बंदे के साथ क्या क्या कुछ होता होगा। ये मैं फर्स्ट फ्लोर से, मतलब जो ग्राउंड फ्लोर है, वहां से मैं जा रहा हूं दूसरी मंजिल पे 223 नंबर कमरे में, और वहां जाके मैं साइकोलॉजिस्ट को चेक करवाता हूं और साइकोलॉजिस्ट साहिबा कहती हैं कि बच्चे को कोई ऐसा मसला नहीं है, आप ऐसा करें कि आप चले जाएं 110 नंबर कमरे में। हुजूर वाला, मैं वहां से पहली मंजिल पे आ जाता हूँ, मतलब कि ग्राउंड फ्लोर से दूसरी मंजिल पे गया और वहां से पहली मंजिल पे आ गया 110 नंबर कमरे में। अब 110 नंबर कमरे वालों ने जो है वो इस तरह किया कि मुझे कहा कि आप इस तरह करें कि सीबीसी और एक्सरे करवा के लाएं। उन्होंने सीबीसी और एक्सरे सजेस्ट कर दिया। मैंने कहा जी बेहतर, मैं करवा लेता हूँ। मुझे चूंकि वो पता नहीं था कमरों का, तो मैंने वो बाहर जो भाई बैठे थे, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप मुझे बता दें। उन्होंने कहा कि आप इस तरह करें कि आप जो है वो चले जाएं चौबीस नंबर कमरे में। अब 24 नंबर जो है वो कमरा नहीं था, वो था महजूरे वाला जो है कैश काउंटर, जहां पे जो है वो पर्ची वगैरह बननी थी, एक्सरे वगैरह की। तो मैं एक लाइन में लगा, फिर से लाइन में लगने के बाद मैंने वो पर्ची बनवाई और एक्सरे की, और मुझे बताया गया कि आप अब इमरजेंसी की बिल्डिंग में चले जाएं, क्योंकि ओपीडी में मशीन नहीं है जो है वो एक्सरे वगैरह की, तो आपको करवाना पड़ेगा इमरजेंसी से। खैर, मैं इमरजेंसी में चला गया। वहां पे मुझे जाके जो है वो टोकन लगा, मैंने इंतजार किया, इंतजार के बाद मेरी बारी आई और मैंने एक्सरे करवाया, और फिर मुझे कहा गया कि आप तकरीबन आधे घंटे के बाद आए। उसके बाद मैंने सोचा कि मैं चलो करवा लेता हूँ, तब तक सीबीसी करवा लेता हूँ। मैं वहां से एक्सरा करवाने के बाद मैं वापस आया ओपीडी की बिल्डिंग में, और ओपीडी की बिल्डिंग से जनाबे वाला मैंने फिर लाइन में लगा, फिर मैं सीबीसी वाली लाइन से मैंने सीबीसी की फीस जमा करवाई और उसके बाद मैं चला गया सीबीसी करवाने।
अब सीबीसी करवाने के लिए जो है ना वो वहां पे उन्होंने फिर मतलब जो है वो नोट किया, और उसके बाद उन्होंने भेज दिया कि आप सीबीसी की जो है ना वो वायल्स वगैरह लेके आए। खैर वो जो एक तरीका कार है, जाहिर सी बात है वो फॉलो करना था, मैं वहां पे चला गया और उसके बाद आगे फिर मैं लाइन में लग गया, फिर सीबीसी होना शुरू हुआ। सीबीसी हुआ और मुझे बताया गया कि आप कल को आइएगा। अब इस पूरे प्रोसीजर में तकरीबन को पौना घंटा लग गया। मैंने कहा कि तब तक एक्सरे तैयार हो गया होगा। मैं गया वहां से, फिर मैं जो है ना वो इमरजेंसी में गया 31 नंबर में, और 31 नंबर से मैंने एक्सरा जो है वो रिसीव किया। और रिसीव करने के बाद मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूंगा, जाहिर सी बात है मामू जी लोगों ने वापस जाना था, तो मैंने कहा कि चलो मैं दिखाता हूँ, एक्सरे दिखाता हूँ क्या कहते हैं डॉक्टर। सीबीसी तो चूंकि कल दूसरे दिन मिलनी थी, मैं एक्सरा लेकर दोबारा 110 नंबर में गया, तो उन्होंने कहा कि अब ये हमारा काम नहीं रहा, अब आप इस तरह करें कि आप इनको ले जाएं 106 नंबर कमरे में। मैंने कहा कि जी बेहतर, ठीक है, जाहिर सी बात है जो इनके स्पेशलिस्ट होंगे वही चेक करेंगे। मैं चला गया जी 106 नंबर में। अब 106 नंबर में एक मोहतरम बैठे थे, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि हजूरे वाला मुझे जाने दें, मैंने चेक करवाना। उन्होंने कहा कि आज नहीं चेक हो सकता, आज तो डॉक्टर जो है वो सिर्फ दमा के जो मरीज हैं, रेगुलर मरीज हैं, उनको चेक कर रहे हैं। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप मरीज ने जाना है, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं जी आप किसी सूरत चेक नहीं करवा सकते, आप जुम्मा और हफ्ता को आइए। मतलब मैं जुमेरात को चेक करवा रहा था, उन्होंने कहा कि कल या परसों आइएगा। खैर मैंने सोचा कि यार अब तो जाहिर सी बात है ये नहीं मान रहे, तो अब हमें रहना पड़ेगा, और कल को सीबीसी भी मिलनी है, हम कल को चेक करवा लेंगे। मैंने वहां से मामू जी को साथ लिया, उनके बेटे को साथ लिया और वापस घर आ गया। ये पहले दिन की जो है वो ये सारा मामला चले। अब दूसरे दिन के जो अहवाल है, इसमें जो चीजें नोट करने वाली हैं वो आप देखिएगा। दूसरे दिन की सूरत हाल ये रही हजूरे वाला कि मैं जाके पर्ची बनवाई, पर्ची बनवा के मैं सीधा गया 106 नंबर में, जहां से कल मेरा मामला खत्म हुए थे। 106 नंबर वालों के पास गया। 106 वालों का ये है कि 110 वालों ने जब मुझे 106 वालों के पास रेफर किया, जब मैं पिछले दिन एक्सरे चेक करवाने के बाद जो है गया, अब वहां पे भी जो पिछले दिन मैं एक चीज भूल गया, जब मैं एक्सरे करवा के वापस आया तो मुझे 20 मिनट वहां अंदर खड़ा होना पड़ा, इसलिए कि वहां पे मेडिकल रैप्स खड़े थे और वो डॉक्टर को सजेस्ट कर रहे थे कि हजूरे वाला आपने ये वाली मेडिसिन जो है ना हमारी मेहरबानी निकालनी है, ठीक है। तो वो मेडिकल रैप्स के मामला जो है ना, इस पे मुकम्मल वीडियो में किस टाइम बनाऊंगा कि मेडिकल रैप्स का और डॉक्टर्स का जो है ताल्लुकात चलते हैं वो किस तरीके से जो चलते हैं। खैर अगला दिन आ गया। अगले दिन जो मैं 106 नंबर में गया तो उन्होंने कहा कि आप इस तरह करें कि आपको जिन्होंने भेजा है, मतलब 110 वालों ने, आप उनसे लिखवा के लाएं। तो मैंने कहा जी कि मैं कल भी आपकी खिदमत में हाजिर हुआ था और आपने कहा था कि कल को आइएगा, तो आप इस तरह करें कि ये मेरे पास स्लिप बनी हुई है, आप बच्चे को ये मसला भी आप देख सकते हैं, आप भेज दें, मुझे चेक कर लेने दें, करवा लेने दें। उन्होंने कहा नहीं जी इस तरह किसी सूरत आप चेक नहीं करवा सकते, आप इस तरह करें कि लिखवा के लाएं। मैं वापस गया, मैंने वो जो दरवाजे के सामने भाई बैठे थे, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की 110 वाले से कि यार वो तो मांग रहे हैं कि लिखवा के लाओ। तो उन्होंने कहा कि आपके वो डॉक्टर तो चले गए हैं जिन्होंने कल चेक किया था। मैं फिर परेशान। खैर उन्होंने मेरी मदद की, उन्होंने अंदर से जो है ना वो लिखवा दिया कि रेफर टू 106। तो मैं 106 वाले के पास चला गया। फिर मैं वो बुजुर्ग जो वहां बैठे थे उनके पास गया, उन्होंने एंटर किया और मुझे कहा कि जाओ अंदर मैडम बैठी हैं, वहां से जो है वो करवा लो चेक। अब मैडम के पास मैं गया हूं, मैडम ने मरीज को, बच्चे को देखा है, एक्सरे को देखा है और फौरी तौर पे लिख दिया है कि एक्सरे की रिपोर्टिंग करवा के लाएं। नाज़रीन अब ये मौका था जब चीजों को मैंने जो है ना वो मजीद जो है ना वो थोड़ा सा क्रिटिकल अंदाज में ऑब्जर्व करना शुरू किया कि ये हो क्या रहा है। खैर मैंने वो रिपोर्टिंग के लिए मैडम से कहा कि आप लिख दें तो मैं करवा लेता हूं। उन्होंने मुझे पर्ची बना दी। मैं गया, मैंने कहा कहां से बनेगी, बाहर भाई से मैंने पूछा तो उन्होंने कहा जी 24 नंबर पे चले जाएं। मैं फिर वो 24 नंबर पे चला गया जहां पिछले दिन मैंने एक्सरे की फीस जमा करवाई थी, उसी काउंटर पे। वहां पे दाढ़ी वाले भाई बैठे थे। मैंने उनसे कहा कि मोहतरम मुझे फीस जो है ना जमा कर लें, मैंने इसकी रिपोर्टिंग करवानी है। उन्होंने कहा कि यार इसकी फीस नहीं होती भाई, आप इस तरह करें कि यहां से कल आपने एक्सरे करवाया था इमरजेंसी की 31 नंबर पे, वहां चले जाएं, वहां से आपकी जो है वो होगा एक्सरे की रिपोर्टिंग होगी। मैंने कहा जी बेहतर है। मैं वहां से फिर इमरजेंसी में गया, वहां पे जहां से मैंने पिछले दिन एक्सरे का टोकन लगवा के एक्सरे करवाया था, जब मैं सामने काउंटर पे गया
تو وہاں پہ جو متعلقہ شخص تھا وہ تو شاید نہیں بیٹھا تھا، اس کی جگہ انہوں نے کسی اور شخص کو بٹھایا تھا جسے علم نہیں تھا کہ کس طرح کے معاملات کس طرح چلنے ہیں۔ تو جب میں نے ان کو وہ سلپ جمع کروائی اور میں نے بتایا کہ میں نے ایکس رے کی رپورٹنگ کروانی ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ پہلے فیس جمع کروا کے آئیں۔ اور میں نے کہا کہ بھائی میں وہیں سے آیا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اس کی فیس نہیں ہوتی، آپ ڈائریکٹ جا کے رپورٹنگ کروا لیں۔ انہوں نے کہا نہیں آپ فیس جمع کروا کے آئیں پھر ہوگا۔ میں پھر واپس گیا او پی ڈی میں اسی لائن میں لگ گیا۔ پھر میری باری آئی، پھر میں نے بھائی سے ریکویسٹ کی کہ بھائی وہ آپ فیس جمع کر لیں، میں نے رپورٹنگ کروانی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں جی اس کی فیس ہوتی نہیں ہے، ہم فیس نہیں جمع کر سکتے۔ اب یہاں پہ میں سوچنے پہ مجبور ہو گیا کہ وہ کہہ رہے ہیں فیس جمع کروا کے لائیں، یہ کہہ رہے ہیں فیس جمع ہوتی نہیں ہے، تو یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے؟ خیر وہ ساتھ ہی جو ہے وہ او پی ڈی کے ساتھ ہی انٹر ہوں تو ساتھ ہی ایک کمرہ ہے جہاں پہ ڈی ایم ایس صاحب بیٹھتے ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ میں پھر ڈی ایم ایس صاحب کے پاس چلا جاتا ہوں، ظاہری سی بات ہے، نہ وہ مان رہے ہیں نہ یہ مان رہے ہیں، کہیں نہ کہیں تو فالٹ ہے نا۔ جب میں ڈی ایم ایس صاحب کے کمرے کے سامنے گیا تو وہاں سے گارڈ نے مجھے اندر نہیں جانے دیا، وہ جو بھائی بیٹھے تھے۔ میں نے بڑی کوشش کی کہ بھائی مجھے اندر جانے دیں، مجھے ڈی ایم ایس صاحب سے ملنے دیں۔ انہوں نے کہا مسئلہ کیا؟ میں نے مسئلہ بتایا تو انہوں نے جو ہے نا کہا کہ یہ تو آپ کی غلطی ہے، آپ جو ہے نا آپ نے کل ہی کروا لینا تھا۔ میں نے کہا یار ایسا نہیں ہوتا، آپ ابھی ڈاکٹر نے لکھا ہے تو آپ مجھے بتا دیں کس طریقے سے ہوگا۔ اگر کوئی مس گائیڈ مجھے کر رہا ہے تو پھر ان سے کہہ دیں کہ یار اسے نہیں کرو، آپ جو ہے نا یہ کام کر دو۔ خیر یہ ہماری ابھی بحث جاری تھی، تقریباً 5 منٹ یہاں پہ لگے کہ ایک انکل اندر سے ڈی ایم ایس صاحب کے کمرے کے اندر سے باہر نکلے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے سارے معاملہ سنے اور اس بھائی سے بھی سنے ہیں جو میرے ساتھ بحث کر رہے تھے، جو ڈی ایم ایس صاحب کے کمرے کے سامنے تھے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ یار فیس تو اس کی نہیں ہوتی، بالکل نہیں ہوتی، وہ جو مطلب 24 نمبر کاؤنٹر والے ہیں وہ ٹھیک کہتے ہیں، 31 والے جھوٹ بول رہے ہیں، یعنی کہ ایمرجنسی والے جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ پھر تو یہ معاملہ تو آپ مجھے بتائیں نا، میں کس کے پاس جاؤں؟ مجھے وہ کہتا ہے کہ فیس جمع کروا کے لاؤ۔ مجھے انہوں نے کہا کہ آپ جس ڈی ایم ایس صاحب کے پاس کھڑے ہیں یہ ہے کہ ان کا تو اختیار ہی نہیں ہے وہاں پہ، آپ ایمرجنسی کے ڈی ایم ایس صاحب کے پاس جائیں۔ اچھا یہ بات میری سمجھ میں آنے والی تھی کہ واقعی اگر یہ ان کے وہاں کا ڈی ایم ایس صاحب علیحدہ ہیں تو یہ ان کے اختیارات نہیں ہیں۔ میں جب وہاں جا رہا تھا ایمرجنسی کی طرف ڈی ایم ایس صاحب سے کے کمرے کی طرف، تو میں نے راستے میں دیکھا کہ وہ جہاں سے مجھے یہ کہا گیا تھا کہ آپ فیس جمع کروا کے آئیں ایکس رے رپورٹنگ کی، وہاں کوئی اور شخص بیٹھے ہیں جو کہ شاید کہ متعلقہ شخص تھے۔ پہلے میں نے بتایا کہ غیر متعلقہ شخص تھے، یہ اکثر ایسا ہو جاتا ہے کہ ایک بندہ اپنی جگہ پہ دوسرے بندے کو بٹھا کے کہیں چلا جاتا ہے۔ جب متعلقہ شخص سے میں ملا، میں نے ان سے کہا کہ میں نے رپورٹنگ کروانی ہے، تو فوری طور پہ انہوں نے کہا کہ آپ رپورٹنگ کے لیے ساتھ والے کمرے میں چلے جائیں۔ ناظرین یہاں تک تو یہ معاملات ہوئے کہ مجھے مطلب ڈی ایم ایس صاحب سے ملنے نہ دیا گیا۔ ظاہری سی بات ہے اگر مسئلہ تھا تو پھر بھی جو ہے نا میرا نہیں خیال کہ یہ ایسا کوئی بڑی بات ہے یا اتنی کوئی بڑی پوسٹ ہے کہ وہاں پہ جو ہے نا، بلکہ جتنی بھی بڑی پوسٹ ہو یہ عوام کے جو ہے نمائندے ہیں، انہوں نے جو مریضوں کے جو مشکلات ہیں ان کو سننا ہوتا ہے، یہ اسی لیے ڈی ایم ایس اور اے ایم ایس ہوتے ہیں۔ یہ بالکل اس لیے نہیں کہ یہ جو اپنا روب جھاڑنے کے لیے، یہ ان معاملات کے لیے نہیں ہوتے۔ خیر میں اس پہ بات بعد میں کرتا ہوں مزید۔ میں فی الحال یہ ساری سینیریو جو آگے ایکس رے رپورٹنگ روم میں جو میرے ساتھ ہوا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اب میں وہاں سے گیا ایکس رے رپورٹنگ روم میں، وہاں پہ ایک میڈم بیٹھی ہیں اور ان کو میں نے ساری چیزیں جو سلپس تھی، جو پچھلے دن کی جو جتنی ہسٹری تھی، وہ ساری جو ڈاکٹرز تھے وہ لکھتے جا رہے تھے ساتھ ساتھ۔ میں نے وہ سلپ بھی انہیں دی اور ساتھ میں نے جو ہے نا وہ رپورٹنگ کی جو میڈم نے 106 والی میڈم نے جو لکھا تھا کہ رپورٹنگ کروا کے لائیں، میں نے وہ بھی ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ مجھے رپورٹنگ کر دیں۔ انہوں نے دیکھا کہ جو ہے نا آپ اس طرح بتائیں مجھے کہ بچہ کون ہے۔ پہلے تو یہ پوچھا کہ بچہ کون ہے، میں نے کہا جی وہ باہر کھڑا ہے۔ تو اتنے میں نے پوچھا نا، میں نے کہا اگر بچے کا پوچھ رہے ہیں تو میں نے دروازہ کھولا اور بچے کو اندر بلا لیا۔ تو بڑا عجیب سا بیہیو تھا اس ڈاکٹر کا، اور انہوں نے کہا کہ باہر اندر نہیں آنا۔ اچھا یہ بھی میرے لیے چیز جو ہے نا بڑی تھی کہ یار یہ ڈاکٹر ہے اور یہ کس طریقے سے بیہیو کر رہی ہے۔ خیر میں نے ان سے ریکویسٹلی کہا، میں نے کہا جی آپ باہر چلے جاؤ، میں نے کہا جی میم آپ یہ رکھ لیں اور مجھے رپورٹنگ کر دیں۔ اس نے کہا کہ اس کا جو ہے نا آپ اس طرح کرو کہ یہ لے کے جاؤ اور اس کی مکمل ہسٹری لکھوا کے لاؤ۔ میں نے کہا میم یہ کل سے میں چیک کروا رہا ہوں، فری ڈاکٹر نے ہر ڈاکٹر نے چیزیں اوپر لکھی ہوئی ہیں، چونکہ ظاہری سی بات میں نے پہلے بتایا کہ میرا میڈیکل کا تھوڑا تجربہ تھا اور مجھے سمجھ آ رہی تھی کہ ساری ہسٹری تو اوپر لکھی ہوئی ہے، جو کل کی پرچی تھی تو وہ میں نے ساتھ دی تھی۔
خیر انہوں نے کہا کہ نہیں جی آپ پہلے ہسٹری لکھوا کے لائیں OPD سے, اسی میڈم سے, پھر بعد میں کروں گی. میں نے خاموشی اختیار رکھی اور میں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی میں کروا لاتا ہوں. میں واپس گیا 106 میں, اور جب میں نے 106 میں جا کے وہ میڈم کو بتایا, جو ڈاکٹر صاحبہ تھی جنہوں نے ایکس رے رپورٹنگ کے لیے لکھا تھا, جب میں نے ان کو بتایا تو انہوں نے بہت غصے کا اظہار کیا کہ یہ کون سی ڈاکٹر ہے وہاں پہ بیٹھی جو ہسٹری مانگ رہی ہے, اسے یہ نظر نہیں آ رہا کہ کل سے لے کر آج تک ساری ہسٹری تو اوپر لکھی ہوئی ہے. مطلب کہ جو بات میرے ذہن میں تھی وہ میڈم نے تصدیق کر دی, ڈاکٹر صاحبہ نے, کہ ایسا جو ہے وہ اس میڈم نے یا اس ڈاکٹر نے غلط کیا. خیر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں لکھ دیتی ہوں. پھر بھی انہوں نے مجھے ہسٹری لکھ دی, وہی ہسٹری جو پچھلے دن کی پرچی پہ لکھی ہوئی تھی وہی ہو بہو دیکھ کے, انہوں نے پوچھا کچھ بھی نہیں ہے, ہو بہو دیکھ کے نئی پرچی پہ لکھ دیا, اور وہ پرچی لے کے میں اس کے پاس چلا گیا. اب میڈم نے کہا کہ آپ آدھے گھنٹے کے بعد آئیے گا. اب آدھا گھنٹہ, ظاہر سی بات ہے گرمی تھی, میں نے کہیں نہ کہیں کھڑا ہونا تھا, تو میں ایمرجنسی میں ایک سائڈ پہ کھڑا ہو گیا. اب کھڑا ہونے کا یہ مسئلہ تھا کہ میں جب جہاں پہ کھڑا ہوتا, ساتھ ماموں جی تھے, ان کے بیٹے تھے, تو ادھر سے گارڈ آ رہا ہے اور وہ مجھے دھکا دے کے جو ہے نا وہ مجھے کہتا ہے ادھر نہیں کھڑا ہونا, آپ باہر چلے جائیں. اور اگر میں دوسری طرف باہر دروازے کی طرف جاتا ہوں تو دوسرے گارڈ صاحب آتے ہیں اور وہ مجھے کہتا ہے کہ ادھر نہیں کھڑے ہونا, ادھر چلے جائیں. اور چلو میں تو کھڑا تھا, میں ادھر سے چلتا تھا دوسری طرف چلا جاتا تھا, دوسری طرف چلتا تھا ادھر. بہت سے مریض ایسے تھے جن کے ساتھ مطلب بچوں کے ساتھ, ظاہر سی بات بچوں کا اسپتال تھا, تو بچوں کے ساتھ ان کے والدین, ان کے والد, ان کی والدہ تھیں. تو ضعیف العمر جو لوگ تھے وہ زمین پہ بیٹھے تھے کیونکہ بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں تھی. یہ ایمرجنسی کے گیٹ کے سامنے جو مین کوریڈور ہے جہاں سے ایمرجنسی میں انٹر ہوتے ہیں, یہ اس کی میں بات کر رہا ہوں. اس کے ساتھ کچھ چیئرز لگی ہیں اور وہ چیئرز فل تھیں, اس کے ساتھ بھی نیچے نیچے وہاں بیٹھی تھی, اور اس کے ساتھ آگے بھی, کیونکہ رش زیادہ تھا. لیکن گارڈز کا جو تھا, ان کا لہجہ, ان کا رویہ, وہ انتہائی جو ہے وہ مایوس کن تھا. مطلب ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ماں جی آپ یہاں سے اٹھ جائیں, آپ ایک سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں, اور ایک یہ کہنا کہ اٹھو اٹھو نکلو نکلو, اور اس طرح مطلب بہت زیادہ ہارشلی طریقے سے کہ آپ اپنے سے بڑے بزرگ کو اگر کچھ کہہ رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ یہ رویہ جو ہے نا وہ نہیں ہونا چاہیے. خیر یہ چیز تھی. اب جو چیزیں, کچھ چیزیں جو ہیں وہ میں نے جو نوٹ کی, میں نے دیکھی کہ یہ جو ہے نا اس طریقے سے ہے. اس کے بعد میں نے وہ فیس آدھے گھنٹے کے بعد میں نے ریسیو کی رپورٹنگ, اور میں لے کے گیا, اور ڈاکٹر صاحبہ نے وہ میڈیسن لکھ دی. اور یہاں پہ میرے معاملات, مطلب کہ یہ ایک مریض کو چیک کروانے کے لیے 2 دن میں مجھے یہ کچھ فیس کرنا پڑا. اب میں آتا ہوں 3 چیزوں پہ. سب سے پہلے تو میں نے یہ دیکھا کہ ہسپتال میں ایک غیر روایتی طریقہ ہے, مطلب وہی جو پرانا طریقہ کار, کاغذ والا, ساری چیزیں پرچی بنوانا اور اس طرح کی چیزیں, مطلب آن لائن سارے سسٹم کا آن لائن کیا جا سکتا ہے, لیکن ابھی تک چلڈرن ہسپتال میں وہ فیسلٹیز نہیں کی گئی کہ اس کو پورے سسٹم کو آن لائن کیا جائے. کاغذ کا بلا وجہ ہر جگہ پہ ضیاع کیا جا رہا ہے. تو میری جو ہے یہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب سے, وزیر صحت صاحب سے, اور متعلقہ جتنے بھی ان کے بڑے آفیسرز ہیں ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ خدارہ, کیونکہ روز بروز جو ہے وہ کاغذ کا جو اتنا ضیاع ہو رہا ہے, اس کو بچانے کے لیے ہمیں ڈیجیٹلائز جو ہے چیزوں کو کرنا پڑے گا, کیونکہ کبھی نہ کبھی تو آپ نے کرنا ہے. اور جو پاکستان میں یہ درختوں کی کٹائی کے حوالے سے جو ہمیں اپنے ایکو سسٹم کو بھی جو بچانا ہے, تو اس کے لیے بھی میری درخواست ہے کہ آپ جو ہے نا جلدی سے جلدی یہ سارے سسٹم کو جو ہے وہ ڈیجیٹلائز کی طرف لے کے آئیں, تاکہ جہاں جہاں کاغذ کا بہت زیادہ ضیاع کیا جا رہا ہے وہ بھی ختم ہو. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ایمرجنسی میں گارڈز ہیں یا دوسری طرف جگہوں پہ گارڈز ہیں, ان کو بھی اپنی تربیت کا جو ہے نا وہ مرحلہ دیکھنا چاہیے. ان کو بھی تھوڑا سا اس رویے کی, اپنے رویے کی جو ہے نظر ثانی کرنی چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور کس طرح کر رہے ہیں. تیسری بات میں یہ ہے کہ یہ جو DMS صاحب ہیں ہمارے, ان کو بھی اپنے دروازے تک سائلوں کو آنے کی اجازت ہونی چاہیے. آپ DMS ہیں, آپ کو اللہ پاک نے ایک بڑی پوسٹ دی ہے, وہ اس لیے دی کہ آپ کے خاص کرم نوازی, اور کرم نوازی کا مطلب یہ ہے کہ آپ دوسروں کے لیے رحم دل ہوں, شفیق ہوں, اور آپ تک سب کی رسائی ہو. مجھے جو ہے نا یہ بڑی مایوسی ہوئی جب میں نے بڑی 5-7 منٹ کے بحث کے باوجود مجھے DMS صاحب سے نہیں ملنے دیا گیا. اور حالانکہ میری جو شکایت تھی وہ جینوئن تھی,
میں ظاہر سی بات ہے مجھے 31 نمبر والے بھی ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے, 24 والے بھی نہیں کر رہے تھے, تو میں نے کسی نہ کسی کے پاس جانا تھا. تو یہ جو سارے معاملات ہیں یہ صرف ایک مریض کو چیک کرنے کے لیے مجھے فیس کرنے پڑے, اور اس لیے بھی کہ میں سب کچھ جانتا تھا اس کے باوجود بھی. تو میری جو ہے اینڈ پہ یہی درخواست ہے وزیر صحت سے, وزیر اعلیٰ پنجاب سے, وزیر اعظم پاکستان صاحب سے, کہ ان معاملات کو دیکھیں اور اس میں جو ہے نا جو بھی بہتری کی جا سکتی ہے وہ جلد از جلد کریں. مزید یہ ہے کہ پانی کے لیے جو ہے نا وہ بہت زیادہ عوام ترس رہی تھی, اور پانی کے جو ہے نا کولرز لگانے چاہیے, ٹھنڈے پانی کے کولر ہونے چاہیے, ایمرجنسی میں بھی لگنے چاہیے, باہر بھی لگنے چاہیے, تو اس پہ بھی کام ہونا چاہیے. تو بس اسی طرح جو ہے نا اتنی ویڈیوز میں یہی بات کہہ سکتا ہوں. اور بس یہ تو میں نے اپنا جو ہے وہ جو میرے ساتھ ایکسپیرینس ہوا وہ میں نے شیئر کیا ہے, اور میں نے بتایا کہ کس طریقے سے جو ہے ایک عام بندے کو جو ہے نا ذلالت کا سامنا کرنا پڑتا ہوگا جبکہ مجھے اتنا کچھ کرنا پڑا. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان عمر شاہ کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ نگہبان.